سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ مقام وہ مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والے تمام آسمانی مذاہب جو ہیں ہر وہ مذہب جو آسمان سے اترا ہے آسمان سے آیا ہے ہر وہ مذہب حضرت سید ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والوں میں سے حضرت گرامی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والوں میں یہودی بھی ہیں اور عیسائی بھی ہیں اور مسلمان بھی ہیں یہ تینوں گروہ جو ہیں ابھی علیہ السلام کو جو ہمارا باپ کہا گیا ہے اس میں یہ بات ہے کہ ہماری بہت سی تعلیمات جو ہیں بہت سے احامات جو ہیں وہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوئے ہیں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان کو شروع کیا تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی سنت قرار دیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت مسلمہ میں اس کو راج بنایا حضرات گرامی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری اس گیتا کی جو نئی انتظامیہ ہے وہ کام کر رہی ہے یہ ہماری گلیاں جو ہیں وہ نئی بچھی ہیں ابھی یہ دیوار گر گئی ہے وہ بنانی تھی تو وہ بنانے والے ہیں اور یہ پنکھے بھی نہیں لگانے ہیں اور کچھ دیواریں بھی بنانی ہیں اور ارادہ یہ ہے کہ یہ سامنے والی جگہ جو ہے جو جہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں بغیر کسی صاحب کے اور تو آپ زیادہ سے زیادہ جتنا بھی حصہ دے سکتے ہیں اس میں حصہ لیجیے حضرات گرامی ہمارے اباؤ اجداد جو ہیں ہمارے بزرگ جو ہیں ہمارے عزیز رشتہ دار جو ہیں ہمارے کئی عزیز بچے جو ہیں وہ یہاں پہ دفن مہمان کے لیے آپ انکار کیجئے کہ نہیں تو یہاں پہ کسی اور مسافر میں آ کے مرنا ہے وہ دفن ہونا ہے ہم نے کسی اور جگہ پہ جا کے مرنا ہے اور دفن ہونا ہے تو حضرات گرامی زیادہ سے زیادہ گر کھول کر اس بجلی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ تعاون کیجیے تاکہ یہ نئی کمیٹی جو کام کرنا چاہتی ہے وہ کام کر سکے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ کام بہت پسندیدہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے غم میں خرچ کرنا آپ سن رہے ہیں کہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اللہ کے لیے اللہ کی رضا کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور آگ میں چھلانگ لگا دی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے خاندان کی قربانی کا جو ہے خاندان کی قربانی دے دی اور خاندان کی قربانی ادا کر کے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام عراق سے ہجرت کر کے فلسطین چلے گئے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وطن کی قربانی دی اور پھر اپنے جو اہل خانہ ہے اپنا جو خاندان ہے اس کو مکہ تو مکرمہ میں چھوڑا خود آپ فلسطین چلے گئے پھر یہاں تک کہ آخری وقت کو آیا کہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بھی راہ حق میں قربان کر دیا تو حضرات گرامی ہم چند پیسے چند روپے جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش نہ کر سکیں تو یہ بڑی حیرت اور سوچنے والی بات ہے حضرت یا رب العالمین ہماری اس حاضری کو قبول و منظور فرما، یا
مسجد بوریت سے سرفراز فرمانے کے بعد اپنے فضل و کرم کے مطابق اسے شباب عطا فرما. یا رب العالمین ان دنوں میں ہم جو نیکی کے کام کرنے والے ہیں یا رب ان کو بھی قبول فرما. یا رب العالمین ان کے اندر ہماری نیت کا اخلاص شامل فرما. یا رب العالمین علی کا اپنی محبت کا جذبہ عطا فرما. یا رب العالمین ہم یہ کام حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام حضرت عطا و سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کر سنت کے مطابق ادا کر رہے ہیں. یا رب العالمین ہمارے ان کاموں کو قبول فرما. یا رب العالمین اپنے خاص طور پر سے اپنے حبیب المکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اس عید الاضحیٰ کے عظیم اجتماع میں یا رب العالمین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بولا جس پریشانی میں مبتلا ہے یا رب العالمین اس کو پریشانی سے نجات عطا فرما. یا رب العالمین مقروضوں کے قرض مقروضوں کو قرض سے رہائی عطا فرما. پریشان حال مصیبت زدہ لوگوں کو یا رب العالمین پریشانیوں مصیبتوں تکلیفوں دکھوں سے نجات عطا فرما. یا رب العالمین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بولا صاحب اولاد ہیں یا ان کی اولاد کو نیک صالح تابع داروں کو بھی فرما. یا رب العالمین جن کے والدین زندہ ہیں یا رب العالمین ان کو اپنے والدین کی خدمت کر ان کا ادب کرنے کی اور ان کی دعائیں لینے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ہمیں وہی کام کرنے کی توفیق عطا فرما جن پر تو اور تیرا حبیب راضی ہوتے ہیں. یا رب العالمین ان کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما جو تیری اور تیرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں. یا رب العالمین ہم نے جو کلام پاک پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے سرفراز فرما اور اسے اپنے فضل و کرم کے مطابق ثواب عطا فرما. یا رب العالمین اپنی بارگاہ میں اس تلاوت کلام پاک کو قبول فرمانے کے بعد اور اپنے فضل و کرم کے مطابق ثواب عطا فرمانے کے بعد اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بے نام اور حقیر غلاموں کا یہ حقیر سا نذرانہ قبول و منظور فرمائیے. یا رب العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اس کا ثواب تمام انبیاء کرام اور رسول اکرام کی زوار کو پیش کرتے ہیں. یا رب العالمین عید مبارک ابو جی.
عيد مبارك اللهم صل على مولا كريم شفاء نصيبا خصوصي جوار رحمت ديوانت کرم فرما مہربانی کی مشہ ربنا تقبل منا انک آمین برحمتی کریم آمین. عید الاضحیٰ کا دن ہے آج اور قربانی کا عید کی نماز یا ہے جمعہ پرانی عیدگاہ لے قبرستان مسجد ہاں اتھے عیدگاہ جڑی اتھے پڑھیں گے میں بھی مسجد ہی ہوں ادھر ایک ہوا اس میں قرآن مجید تو گن کا مسلے تو سپاروں کے شہید ہوئے پیڑ پڑے ہیں کدھر ادھر جون سا کنو ہے اچھا کنو میں ڈالے ہوئے ہیں نا وہ بے حرمتی نہ ہو پورا قرآن مجید ڈالا ایک